بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز صافی حضرات، سب سے پہلے تو ہم آپ دوستوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں کیونکہ آپ دوستوں کی توسط سے پہلے بھی ہماری آواز ہر جگہ پہنچی ہے اور آج بھی ہم اس امید کے ساتھ اپنی آواز یہاں کے مفلوق الحال لوگوں تک اور ان کے عوانوں تک آپ لوگوں کے توسط سے پہنچانا چاہتے ہیں. اس کے لیے ہم آپ کے مشکور ہیں. اپنے اپنے مصروف ٹائم سے وقت نکالا اور ہماری اس پریس کانفرنس کو کوریج دے رہے ہیں. معزز صحافی حضرات، آج کی پریس کانفرنس بی ایم ٹی اے بولان میڈیکل ٹیچر ایسوسی ایشن کی طرف سے ہے، جو کہ بولان میڈیکل کالج اور دیگر کالجز کے ڈاکٹر اساتذہ، جس میں پروفیسر سے لے کے سینئر رجسٹرار تک سب شامل ہیں، کہ ایک نمائندہ تنظیم ہے. معزز صحافی حضرات، جیسا کہ آپ کے علم میں ہیں کہ آج کل بولان یونیورسٹی کے خلاف کچھ لوگ مظاہرے کر رہے ہیں اور اپنا نقطہ نظر آپ لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں. معزز صحافی حضرات، بولان میڈیکل ٹیچر ایسوسی ایشن جو کہ اس یونیورسٹی کی سب سے بڑی اسٹیک ہولڈر ہیں، اس موقع پر ہم نے ضروری سمجھا کہ بحیثیت سب سے بڑے اسٹیک ہولڈر کے ہمارا نقطۂ نظر آپ اور سب عوام کے سامنے واضح کر لیں. معزز صحافی حضرات، جس طرح آپ سب کے علم میں ہے کہ باقی صوبوں میں ایک عرصہ سے میڈیکل یونیورسٹیوں کا وجود رکھا گیا ہے اور وہاں پہ یونیورسٹیاں قائم ہیں اور وہ وقت کی ضرورت ہے، اور ہمارے پسماندہ صوبے میں یہ پہلی میڈیکل یونیورسٹی ہے جو وقت اور صوبے کی اشد ضرورت تھی اور ہے اور رہے گی. جیسا کہ آپ کے علم ہے کہ یونیورسٹی اسمبلی ایکٹ کے تحت قائم ہوئی، تو شروع دن سے کچھ لوگ اپنی ذاتی مفاد کے لیے اس اجتماعی مفاد کے خلاف تھے اور آج تک ہیں. معزز صحافی حضرات، جیسا کہ آپ کے علم میں ہیں کہ جب بھی نئے یا نوزائیدہ ادارے بنتے ہیں، وہ ہمیشہ پروان چڑھتے ہوئے مشکل دور سے ضرور گزرتے ہیں اور بے پناہ مسائل کا شکار ہوتے ہیں، اور یہی کیفیت ہماری بھی ہے اور اسی صورتحال سے ہم بھی دوچار ہیں، جس میں سب سے بڑا مسئلہ فنانشیل ایشوز ہیں. معزز حضرات، آج کی اس پریس کانفرنس کا مقصد آپ سب لوگوں کو اصل صورتحال سے باخبر اور موقف دینا تھا. معزز صحافی حضرات، آج اس پریس کانفرنس کے ذریعے ہم واضح کرنا چاہتے ہیں کہ بی ایم ٹی اے بحیثیت بڑی اسٹیک ہولڈر اس ادارے کے ساتھ کھڑی ہیں اور کھڑی رہے گی. ہم کسی صورت ایسی نوزائیدہ ادارے کو ختم یا تباہ کرنے نہیں دیں گے جو ہمارے اور اس پسماندہ صوبے کے لوگوں کی ضرورت ہے. ہم یہاں پر واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ یونیورسٹی انتظامیہ کی نااہلی کا قطعی مطلب یہ نہیں کہ یہ ادارہ جو ہمارے مستقبل کا اثاثہ ہے کو کسی صورت ڈیریل کیا جائے. ہم یونیورسٹی انتظامیہ کو بھی خبردار کرتے ہیں کہ وہ یونیورسٹی کے انتظامی معاملات کو درست کر لیں، جس کی نشاندہی بی ایم ٹی اے بار بار اپنی متعدد نشستوں میں ان کے ساتھ کروا چکی ہے. اور اب ہم اس پریس کانفرنس میں یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ یونیورسٹی انتظامیہ اپنے ان حالات کو اپنے درست سمت میں لے جائیں اور اپنا قبلہ درست کر لیں، اور ساتھ ہی ساتھ ہم اسٹوڈنٹس اور باقی بی ایم سی ملازمین پر ہونے والے پلیس تشدد کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں، جس کا کوئی جواز نہیں بن رہا تھا. معزز حضرات، آخر میں ہم حکومت وقت سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اس معاملے کی نوعیت کا ادراک کرتے ہوئے ایک فیکٹ فائنڈنگ کمیشن تشکیل دے جو کہ مکمل طور پر غیر جانبدار ہو اور اس ادارے کے مین اسٹیک ہولڈر پر مشتمل ہو، جو ٹیچر ایجوکیشنسٹ ان ایشوز کو جانتے ہیں، سمجھتے ہیں اور ان پہ ان کی گہری نظر ہیں، اور ہم ہر وقت اس کو ڈسکس کرتے رہتے ہیں تاکہ صحیح نتیجے پہ پہنچنے کے لیے وہ مواد سامنے آئے کہ ہم اس یونیورسٹی کو آگے صحیح سمت میں لے جا سکیں، اور اس کا باریک بینی کے ساتھ جائزہ لے کر اپنی حتمی رپورٹ پیش کریں جو کہ تمام اسٹیک ہولڈر کے لیے قابل قبول ہو. آپ لوگوں کے ہم انتہائی مشکور ہیں، آپ لوگوں نے ہمارے لیے ٹائم نکالا اور یہاں پہ تشریف لائے اور ہمیں کوریج دی، بہت شکریہ. اگر آپ لوگ تھوڑا ٹائم دے دیں، میں اس کا پس منظر تھوڑا بتا دوں. پس منظر یہ کہ پاکستان میں جو ایجوکیشنسٹ تھے وہ کافی ڈسکشن کے بعد
ہائر ایجوکیشن کمیشن بھی بن چکے تھے اور پی ایم ڈی سی پاکستان کے ہسٹری کا ایک بہت بڑا پرانا حصہ ہے جو میڈیکل ایجوکیشن کو دیکھ رہی تھی. لوگ اس نتیجے پہ پہنچے کہ میڈیکل کالجز کو اور اپ گریڈ کرنے کے لیے یونیورسٹیز کی ضرورت ہے. پورے ملک میں یونیورسٹیاں بنی, اس کے بعد ہائر ایجوکیشن کمیشن اور پی ایم ڈی سی نے ایک ڈیسیجن کر لیا کہ آئندہ میڈیکل کالج نان میڈیکل یونیورسٹی کو ایگزام نہیں دے سکتے, اسٹوڈنٹ کا ایگزام وہ نہیں لے سکتے. اور اس ایشو پہ یہاں پہ جو لوگ تھے وہ بھی بیٹھ گئے, چونکہ پی ایم ڈی سی کے آرڈر آ گئے تو اس پہ طویل ڈسکشن ہوئی اور فیکلٹی نے پھر لوگوں کو کنونس کر لیا اور اسمبلی کے ممبران کے ساتھ اور سیکرٹریٹ کے اعلیٰ عہدیداران کے ساتھ بیٹھ گئے, ان کے سامنے یہ مواد رکھا کہ اب ہمارے پاس چارہ نہیں, ہم یونیورسٹی بنائیں گے. اور یہ ڈسکشن بڑی طویل چلی. آپ لوگوں کی علم میں لانا چاہتا ہوں کہ یونیورسٹی کا جو سب سے پہلے نام آیا وہ دور تھا اویس غنی کا, گورنر اویس غنی تھے, انہوں نے اس کا نام بھی رکھا, منظوری بھی دی اور اس وقت سے یہ نام چل رہا تھا. لیکن بدقسمتی سے اس پہ آگے کام نہیں ہوا. پھر گزشتہ حکومت میں لوگوں نے فیکلٹی کے ساتھ بیٹھ کے وہ ایکٹ تیار کیا اور اس ایکٹ کے نتیجے میں یونیورسٹی باقاعدہ طور پہ وجود میں آ گئی, جو تقریباً 1.5 سال سے اس کا باقاعدہ ایکٹ منظور ہونے کے بعد وجود موجود ہیں. اور جہاں تک آپ کے کوسچن کا سوال ہے, ہم یہ واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ اگر اداروں سے لوگوں کو اس طرح پک کر کے ادارے میں بٹھائیں اور پھر کسی کے کہنے پہ ان کو اٹھا کے یونیورسٹی سے باہر پھینک دیں, آپ کے خیال میں کل کوئی ایک سنسیبل عزت دار آدمی, ایک ایجوکیشنسٹ یہ مناسب سمجھے گا کہ چلو اس کو تو اٹھا کے پھینک دیں ابھی میں بیٹھتا ہوں, کل کوئی اور گروپ ناراض ہو گیا پھر اس کو پکڑ کے اٹھا کے پھینک دیں. تیسرا, ایک معزز ایجوکیشنسٹ جو ایک عزت کے لیے اپنی زندگی گزار رہا ہے, وہ عزت دار آدمی پھر اس کے لیے تیار ہوگا کہ اس چیئر پہ بیٹھے؟ ہم قطعاً جو نان اسٹیک ہولڈر ہیں ان کو یہ اجازت نہیں دیتے ہیں کہ وہ اس طرح پک اینڈ چوز کر لے کہ ہم کو فلانا صاحب پسند نہیں. جہاں تک موجودہ پروٹیسٹ کا تعلق ہے, کلرک ایسوسیشن نے بینر لگائے بی ایم سی بچاؤ تحریک, چونکہ آپ لوگوں کے نوٹس میں اوپن بات کرتے ہیں, اور ہمارا میسج ان کے لیے پہلے بھی واضح تھا کہ بھائی ہم ہر اس قوت کو, ہر اس شخصیت کو یا ہر اس اتھارٹی کو کنڈم کرتے ہیں جو لوگوں کے بچوں کی روزی چھینے, لیکن آپ لوگ اس کے اسٹیک ہولڈر نہیں ہیں. یہ ایجوکیشنس کا کام ہے کہ ادارہ کیا ہونا چاہے, بی ایم سی بچاؤ سے آپ لوگوں کا کیا مطلب ہے؟ آپ لوگوں کو اپنے مطالبات اپنی ضرورتوں کے مطابق بات کرنی چاہیے. یہ آپ کا کام نہیں کہ ایجوکیشنس ادارے کیا ہوں, بی ایم سی ہو یا یونیورسٹی ہو, یہ تو فیکلٹی اور ایجوکیشنس جو ایجوکیشنس ضرورت محسوس کرتے ہیں اس پہ فیصلہ لیں گے. لہٰذا ہم نے ان کے اس مطالبے کو اول روز سے ہی قبول نہیں کیا ہے کہ یہ آپ کا کام نہیں ہے, یہ ایجوکیشنس کا کام ہے کہ ڈیسیجن لے رہے کہ اداروں کا نام, سٹیٹس اور ایجوکیشن کے حوالے سے کیا ہونا چاہیے. باقی اگر آپ لوگوں کے مطالبات تنخواہ اور ضرورتوں تک ہے, اس کے لیے ہم آپ لوگوں کا ساتھ دیں گے. وی سی کے حوالے سے کہ ہم نے وی سی کے ساتھ ایز آرگنائزیشن جو اسی فیکلٹی کو اور یونیورسٹی کو واچ کر رہی, ہم نے متعدد میٹنگ کی ہے اور ہم نے بہت سارے ایشو کو ہائی لائٹ کر کے ان کے سامنے رکھا. ابھی تک اس پہ خاطر خواہ نتائج نہیں آئے ہمارے سامنے, لہٰذا ان کے ساتھ تو ہم اپنے اس پہ موجود ہیں اور اس کو فورس کر رہے ہیں کہ وہ کام ہو جو یونیورسٹی کے لیے ضرورت ہے. لیکن ہم اس پہ بالکل کلیئر ہیں کہ یونیورسٹی یا ادارہ ایک چیز ہے اور ایک پرسن یا عہدہ ایک چیز ہے, دونوں کو ساتھ ہم نہیں ملا رہے ہیں. اور ہم قطعاً جو غیر متعلقہ لوگ ہیں ان کو یہ اجازت نہیں دیتے ہیں کہ وی سی کون ہونا چاہے کون نہیں ہونا چاہے. اس کی مجاز اتھارٹی بھی موجود ہے اور اس کے لیے فیکلٹی کا اوپینین بھی موجود ہے.